अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 123 एपिसोड नंबर 123 में आप तमाम का इस्तकबाल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स को आप शुरू से आखिर तक सुनते हैं, लेकिन मैंने पहले भी आपसे गुजारिश की थी कि जब दुरूद शरीफ पढ़ाया जाए तो आप जरूर दुरूद शरीफ साथ मिलकर पढ़ने की कोशिश किया करें। इसी के साथ हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामे नामी इसमें गिरामी जब भी लिया जाए तो आप अंगूठा भी चुमा करें और साथ ही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भी भेजा करें। यकीनन हम सिर्फ सुनकर सवाब हासिल नहीं करेंगे, बल्कि दुरूद शरीफ पढ़ने का सवाब भी अल्लाह हमें और आपको अता फरमाएगा। कल के दर्स में हमने और आपने इमाम आली मकाम की शहादत के ताल्लुक से हिकायत समाअत की थी। अब आगे हिकायत नंबर 342, उम्मुल मोमिनीन का ख्वाब। एक खातून फरमाती हैं कि मैं उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा के यहां गई तो आपको रोता हुआ देखा। मैंने पूछा, आप क्यों रो रही हैं? तो आपने फरमाया, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा है कि आपके सरे अनवर और रीश मुबारक पर गर्द गुबार है। मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या बात है? तो आपने फरमाया, मैं अभी अभी करबला से आ रहा हूं जहां मेरे हुसैन को कत्ल कर दिया गया है। सबक, हजरत इमाम आली मकाम की शहादत के वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहादत गाह में मौजूद थे और अपने साहबजादे के इस अजीम इम्तिहान को आपने खुद मुलाहिजा फरमाया। मालूम हुआ कि हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा हैं और उम्मत के जुमला आमाल पर अफ़आल और हालात से बाखबर है। हिकायत नंबर 343, फरेबी। 12 मुहर्रमुल हराम को इब्ने साद अहले बैत इज़ाम को ऊंटों पर बिठाकर और शहीदों के मुबारक सरों को लेकर कूफे की तरफ रवाना हुआ। जब ये लोग कूफा के करीब पहुंचे, इब्ने ज़ियाद को इसकी खबर हुई। उसने तमाम शहर में ऐलान करा दिया, कोई शख्स हथियार लेकर घर से बाहर न निकले। फौज का पहरा लगा दिया गया, कोई शख्स फितना व फसाद ना कर सके। लोग सुनकर देखने के लिए दौड़े और अहले बैत को कैद में देखकर, शोहदा के सरों को देखकर लोगों ने रोना शुरू कर दिया। हजरत इमाम ज़ैनुल आबदीन रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, ए रोने वालों, तुम लोग तो हम पर रोने वाले हो, फिर वो कौन लोग हैं जिन्होंने उन्हें कत्ल किया है? सबक, हर रोने वाला सच्चा ही नहीं होता। बाज वक्त जालिम अपना जुल्म छुपाने को मजलूम का हामी बन जाता है, ये उसका फरेब है। हिकायत नंबर 344, जिंदा हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु। हजरत ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु अन्हु, जो एक सहाबी रसूल हैं, फरमाते हैं कि जब कूफी हजरत इमाम आली मकाम के सर मुबारक को गली कूचे में फिरा रहे थे तो मैं अपने घर की खिड़की में बैठा था। जब सरे अनवर मेरे करीब आया तो मैंने सरे अनवर को यह आयत पढ़ते हुए सुना। तर्जुमा, क्या तुम्हें मालूम हुआ कि पहाड़ की खो और जंगल के किनारे वाले हमारी एक अजीब निशानी थे? हजरत ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मेरे बदन के रोंगटे खड़े हो गए और मैंने अर्ज किया, ए इब्ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बखुदा आपका किस्सा इससे ज्यादा ताज्जुब खेज है। फिर जब इब्ने ज़ियाद के पास लाकर नेज़ों को सर से उतारा गया, हजरत इमाम आली मकाम के लब मुबारक हिल रहे थे।
لوگوں نے کان لگا کر سنا تو یہ آیت تلاوت فرما رہے تھے۔ ترجمہ: تم اللہ کو اس سے غافل نہ سمجھو جو ظلم کرتے ہو۔ سبق: اللہ رب العزت کی راہ میں جان دینے والے مرتے نہیں بلکہ زندہ رہتے ہیں۔ شہیدوں کی زندگی پر قرآن گواہ ہے، چنانچہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہوں انہیں مردہ مت کہو، لہذا حضرت امام علی مقام رضی اللہ عنہ زندہ ہیں اور زندہ ہی رہیں گے۔ حکایت نمبر 345 عزیز ابن ہارون۔ کربلا کے قیدی اور شہیدوں کے سروں کو چند دن کوفہ میں رکھنے کے بعد ابن زیاد نے فوج کے ساتھ دمشق روانہ کیا۔ دمشق جاتے ہوئے یہ قافلہ حلب کے پاس آ کر ایک پہاڑ کے نیچے اترا۔ اس پہاڑ پر ایک قصبہ تھا۔ اس قصبے کے سردار کا نام عزیز ابن ہارون تھا۔ یہ یہودی تھا۔ رات کو حضرت شہر بانو رضی اللہ عنہ کی لونڈی حضرت شیری نے رو کر عرض کیا، اگر آپ کی اجازت ہو تو جو کچھ میرے پاس بچا ہے اسے بیچ کر اس پہاڑی قصبے سے آپ کے لیے کچھ کپڑا خرید لاؤں۔ بی بی صاحبہ نے اس کے اصرار پر اجازت دے دی۔ شیری پہاڑ پر گئی اور قصبے کا دروازہ بند پا کر اسے کھٹکھٹایا۔ قصبے کا سردار عزیز ابن ہارون نے خود آ کر دروازہ کھولا اور شیری کا نام لے کر پکارا۔ شیری کو سلام کیا اور بڑی تعظیم کے ساتھ حضرت شیری کو اپنے ساتھ لے گیا۔ شیری نے پوچھا، آپ نے میرا نام کیسے جان لیا؟ اس نے جواب دیا، میں نے ابھی خواب میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو پریشان حال دیکھ کر حال پوچھا تو انہوں نے فرمایا، تجھے معلوم نہیں ہے نبی آخر الزماں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ ان کا سر لوگ شام کو لیے جا رہے ہیں اور آج رات اس پہاڑ کے نیچے وہ ٹھہریں گے۔ میں نے عرض کیا، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے ہیں اور مانتے ہیں؟ فرمایا، اے عزیز، وہ سچے رسول ہیں، ان کے بارے میں اللہ نے ہم سب پر عہد کیا ہے، ہم نے ان پر ایمان لایا ہے اور ان پر ایمان جو نہ لائے گا وہ دوزخ میں جائے گا۔ میں نے عرض کیا کہ زیادہ یقین کے لیے مجھے کچھ اور بتائیے، تو انہوں نے فرمایا، قلعے کے دروازے پر جا کر کھڑے ہو جاؤ، شیری نام کی ایک لونڈی آ کر دروازہ کھٹکھٹائے گی، اس کی بات ماننا، اسی کے ذریعے تو مسلمان ہوگا۔ جب سر حسین کے پاس پہنچے تو ہمارا سلام کہنا، وہ سلام کا جواب دیں گے۔ چنانچہ میں خواب سے چونک کر فوراً دروازے پر آیا کہ تو نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ سیری نے سارا قصہ آ کر بی بی صاحبہ کو بتایا۔ یہ قصہ سن کر سب اہل بیت بہت حیران ہوئے۔ صبح عزیز ابن ہارون یزیدیوں کو کچھ رشوت دے کر اہل بیت کے پاس آیا، ہر ایک کے لیے قیمتی جوڑا لایا اور 1000 دینار امام زین العابدین کی نذر کر کے آپ کے ہاتھوں پر اسلام قبول کر لیا۔ پھر امام علی مقام رضی اللہ عنہ کے پاس حاضر ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کا سلام عرض کیا اور سر انور سے سلام کا جواب بھی ملا۔ سبق: اللہ والوں کا فیض دنیا سے جانے کے بعد بھی جاری رہتا ہے، جیسے کہ وہ یہودی مسلمان ہوا۔ ہمارے امام علی مقام امام حسین رضی اللہ عنہ کا فیض آج بھی جاری ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیروانوں، یقیناً جو اللہ کی راہ میں اپنی جانوں کو قربان کرتے ہیں وہ مردہ نہیں بلکہ زندہ ہیں، اور اللہ نے قرآن مقدس میں شہداء کے تعلق سے خود یہ اعلان فرمایا، اور یہی ہمارا اور آپ کا ایمان ہے۔ میدان کرب و بلا میں جن لوگوں نے جام شہادت نوش کیا، بدر و احد کی لڑائی میں جن لوگوں نے اللہ کی راہ میں اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، یقیناً وہ کل بھی زندہ تھے اور آج بھی زندہ ہیں۔ تو ہمیں یہ بھی ماننا ہوگا کہ اللہ کی راہ میں سر کٹانے والے جب زندہ ہیں تو جن کے صدقے میں رب نے ساری کائنات کو پیدا فرمایا کہ شہیدوں کو شہادت کا مرتبہ اور جنت جن کے صدقے میں ملی، یقیناً
وہ امام الانبیاء جناب محمد رسولullah صلی اللہ علیہ وسلم کل بھی زندہ تھے اور آج بھی زندہ ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔